अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं हूं इफ्तिखार काज़मी। बहुत कुछ चल रहा है, बहुत कुछ हो रहा है, बड़ी बड़ी खबरें हैं और ख़बरें दो तीन हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहली खबर तो ये है, इस्लामाबाद इस वक्त एक बार फिर सियासी सरगर्मियों का मरकज़ बन गया है और इस बार ये सियासी सरगर्मियाँ कदर खुफिया रखी जा रही हैं। शुरू ये है कि एक बार फिर किंग्स पार्टी बनाने की कोशिश की जा रही है। भानुमती का कुंभा, वो कहते हैं कि इधर से लिया उधर से लिया, इस तरह की कोई चीज़ की जा रही है। इस पर मैं आपको बताता हूँ। लोग कहते हैं कि जी पुराने शिकारी नया जाल लेकर शिकार को निकल पड़े हैं और इस्लामाबाद में कोई ऐसी हंडिया पक रही है जिसकी खुशबू हर सू फैल रही है। और ये बात वही कर रहे हैं जो ये कहते थे कि हम आए नहीं, हम लाए गए हैं और दोबारा जब लाए जाएंगे तब भी आएंगे। इसके अलावा बड़ी अहम खबर ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक्स जज शौकत अजीज का बतौर वकील लाइसेंस बहाल हो गया। शौकत अजीज सिद्दीकी साहब, ये बड़ी खबर है। दूसरी बड़ी खबर आपने सुनी होगी कि मलिक रियाज साहब का बरतानिया में दाखिला बंद हो गया है। पाकिस्तान में सादिक और अमीन का इस्तारा समझे जाने वाले बहरिया टाउन के मालिक मलिक रियाज और उनके बेटे पर बरतानिया की एक अदालत ने करप्शन और बदनवानी के इल्जाम में बरतानिया में दाखिले पर 10 साल के लिए पाबंदी लगा दी है। अब ये सवाल बरतानिया के अदालती निज़ाम पर उठता है या फिर पाकिस्तान के अदल व इंसाफ पर। पाकिस्तान की अदालतों में भी उनके खिलाफ मुतअद्दिद केसेस हैं, लेकिन आज तक किसी केस का इस तरह का फैसला नहीं आया जिसमें वो कन्विक्ट हो या उनके ऊपर कोई इल्ज़ाम साबित हो सके। बहुत बड़े बड़े केसेस हैं जो कि कोर्ट्स में गए और मीडिया पर तो उसकी खैर बात नहीं होती। कहते ही हैं, कहने वाले हमेशा ये कहते हैं कि पाकिस्तान के अदालती निज़ाम पर सवाल इसलिए उठता है कि यहाँ पे ताकतवर बासर आदमी वो प्रोटेक्ट हो जाता है और कमज़ोर आदमी के सर से तो छत तक छीन ली जाती है। तो ये पाकिस्तान के अदालती निज़ाम का हाल है। तो सवाल बरतानिया के अदालती निज़ाम पर उठाना है, ये पाकिस्तान के अदालती निज़ाम पर उठाना चाहिए। ये केस एक टेस्ट केस है जिसमें मलिक रियाज साहब को 10 साल के लिए बरतानिया में दाखिले के लिए बैन कर दिया गया। इस बात को कौन नहीं जानता कि वो मलिक रियाज जो है वो पाकिस्तान की हर ताकतवर हुक्मरान के साथ रहे हैं। हाँ, वो जनरल मुशर्रफ हो, उनके बाद आसिफ अली जरदारी उनकी जमात हो, मुस्लिम लीग नून के लोग हों, शहबाज शरीफ साहब हो, या फिर उनके बाद आने वाले और बहुत से लोग जिनमें इमरान खान साहब भी शामिल हैं, जिन्होंने शहजाद अकबर साहब को भेजा था मलिक रियाज को बरतानिया में रेस्क्यू करने के लिए। और एक बड़ी रकम बरतानिया में जो मलिक रियाज साहब ने फ्लैट खरीदे थे, उन फ्लैटों के लिए जो रकम दी गई थी वो मनी ट्रेल साबित नहीं कर सके, तो उनको वहाँ पे उनकी रकम फ्रीज कर ली गई, मुंजमद कर ली गई, जो कि पाकिस्तान की हुकूमत ने उसको ओन करने के बाद वो रकम वसूल कर ली और यहाँ उनको जो अदालत से जुर्माना हुआ था उसमें वो सेटल कर दी या कर दी गई या पता नहीं की गई नहीं की गई। तो मलिक रियाज साहब वो नाबगाए रोजगार शख्सियत है जो कि खुद पाकिस्तान के सिस्टम के हवाले से बहुत माहिर समझे जाते हैं। वो कहते हैं कि पाकिस्तान में हर फाइल को पहिए लगते हैं। ये वो मशहूर ज़माना शख्सियत है जिन्होंने पाकिस्तान में फाइल को पहिए लगने का खुले बंदो इतराफ़ किया था कि मैं फाइल को पहिए लगाता हूँ तो मेरी फाइल मूव करती है। ये जो करप्शन की बातें हो रही हैं, ये बातें बहुत पहले भी होती थी और जो लोग करते थे वो इसका इकरार भी करते थे, लेकिन आज भी वो लोग उन्हीं के साथ मौजूद हैं जो खुद इस करप्शन को ख़त्म करने के दावे के साथ आए थे। लेकिन अब उनके अपने दौर में इतनी करप्शन हो रही है। वज़ीर आला केपी के एक्स वज़ीर आला केपी के परवेज़ हटक के भाई लियाकत हटक वो भी जिरगा प्रोग्राम में आ रहे हैं और उन्होंने इंकशाफ किया कि खैबर पख्तूनख्वा इस वक्त करप्शन का गढ़ बन चुका है। कौन सा ऐसा दफ्तर है जहाँ करप्शन की भरमार नहीं है। पंजाब की बात छोड़े और उनके मुखालिफिन की बात छोड़े, ये खुद पीटीआई के बहुत अहम रुकन रहे हैं। वज़ीर आला केपी के परवेज़ हटक के भाई हैं और अंदर की सारी बातें जानते हैं और वो अब खुले बंदों कह रहे हैं जनाब यहाँ पे बहुत करप्शन हो रही है। तो एक तो ये इस तरफ एक तरह ये हाल है करप्शन का। पंजाब में भी करप्शन आपको पता है कितनी ज़्यादा है। तो मलिक रियाज की इन्होंने अपील की हुई थी जब इन पर पाबंदी लगाई, कुछ अर्सा पहले लगी थी, तो ये उसके खिलाफ अपील में गए थे। वो अपील बरतानवी अदालत ने रिजेक्ट कर दी है। तो पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट का इस हवाले से जो फैसला था, जो पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ने मलिक रियाज साहब को कराची में एमडीए की ज़मीन खरीद कर उसमें बैरियर टाउन बनाने के लिए ये कहा गया था उस वक्त कि ये ज़मीन महंगी थी और इन्होंने सस्ते दामों खरीदी, तो एक भारी जुर्माना हुआ था अरबों रुपए का
कई सौ अरब रुपए का। तो उसका पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट का फैसला हो, नैब के जुर्माने हो, केसेस हो, लेकिन पाकिस्तानी मीडिया इस पर मुकम्मल खामोश है। मेन स्ट्रीम मीडिया इस पर बात नहीं करता। उसकी वजह ये कि मलक रियाज साहब के बारे में कहा जाता है कि वो एंकर्स उनके हायर किए हुए हैं, चैनल मालकार उनके दोस्त हैं, वो बिजनेस देते हैं और पता नहीं क्या कुछ करते हैं, तो उनके खिलाफ लोग नहीं बोलते, ये हकीकत है। तो बरतानिया ने पहले करप्ट तरीन कहना चाहिए, अब करप्ट साबित हुए हैं। अब तो जैसे नवाज शरीफ को कब कहते हैं जी वो माफिया साबित हुए हैं, करप्ट साबित हुए, तो उनको लोग कहते हैं। हम नहीं कहते, हम तो समझते फैसले गलत थे, लेकिन कुछ ये फैसले उन अदालतों से हुए हैं जिनका पाकिस्तान के अंदर 126वां नंबर है, लेकिन जो दुनिया के अंदर अपने फैसलों के हवाले से मोतबर कोर्ट समझी जाती हैं वो बरतानिया की अदालतें हैं, जहां से शरीफ फैमिली के लोग बरी हो रहे हैं और जो लोग उनके खिलाफ मुकदमात कर रहे थे या उन पर इल्जाम लगा रहे थे वो कन्विक्ट हो रहे हैं। हाँ वो चैनल्स हो, हाँ वो शख्सियात हो, वो सबके सामने है। तो अरबों रुपये उनसे जुर्माना वसूल करके हुकूमत पाकिस्तान को भिजवाया था पहले, और अब उनका वीज़ा भी जो है मनसूख कर दिया गया। तो ये सवाल हमने पाकिस्तान के कानून और इंसाफ के इदारों से पूछना चाहिए कि जो दुनिया में करप्शन पर पकड़ा जा रहा है बंदा, वो पाकिस्तान में नेकनाम क्यों है, उसे पाकिस्तानी अदालतें सजा क्यों नहीं देती। ये सवाल रहेगा, क्योंकि अदालतों के हवाले से बहुत कुछ चल रहा है। तो अदालतों के हवाले से एक और चीज़ जो सामने आई है वो ये है कि जनाब जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी का बतौर वकील लाइसेंस बहाल कर दिया गया है, और ये लाइसेंस बहाल किया जस्टिस काजी फाइसा की सरबराही में 3 रुकनी कमेटी ने। तो अब साकिब निसार साहब ज़रा अपना होशियार बाश, उनके लिए एक और बड़ा चैलेंज है। शौकत अजीज सिद्दीकी साहब बतौर सुप्रीम कोर्ट के लॉयर के वो अदालतों में पेश हो सकते हैं। पाकिस्तान बार कौंसिल ने उनका लाइसेंस बहाल कर दिया, वो प्रैक्टिस कर सकेंगे। नोटिफिकेशन भी जारी हुआ है और उनका वकालतनामा यानी बहाल हुआ। वो कुव्वतें जो बतौर जज उनकी पेशा वराना ईमानदारी का सामना नहीं कर सकी, उनके लिए भी चैलेंज है कि अब वो एक वकील के तौर पर पेश होंगे तो और भी बातें वो कर सकते हैं। 3 रुकनी कमेटी थी जिसमें सैयद कल्ब हसन और सेनेटर आजम नज़ीर तारड़ शामिल हैं। ये 2 लोग थे। ज़ाहिर आजम नज़ीर तारड़ के बारे में तो उनका भी रुझान, वो सेनेटर है मुस्लिम लीग नून के, और जस्टिस काजी फायजीसा वो उनके बारे में ज़ाहिर हुकूमत की और उनकी हुकूमत उनके खिलाफ बहुत सारे केसेस में फरीक है। और जस्टिस काजी फायजीसा के बारे में समझा जाता है कि वो उनका टिल्ट है या रुझान है या उन्हें मुस्लिम लीग नून सपोर्ट करती है। तो 2 रुकन अगर मेजॉरिटी में हो और तीसरे कल्ब हसन है, तो बहरहाल 3 रुकनी कमेटी का मुश्तरका फैसला है जिन्होंने शौकत सिद्दीकी का लाइसेंस बहाल किया। तो ये इसी को देख के लोग कह रहे हैं कि ये बदलते हुए हालात की निशानी है, वरना ये लाइसेंस पहले भी बहाल हो सकता था। ये कमेटी को आज तो नहीं बनी और ये लोग आज तो नहीं मौजूद थे। ये बार काउंसिल चाहती तो पहले भी सब कुछ कर सकती थी, लेकिन अब बार काउंसिल ने हिम्मत पकड़ी है और उनका लाइसेंस जो है वकालत का वो बहाल कर दिया। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी को रावलपिंडी बार से खिताब के दौरान जो उन्होंने खिताब किया था उसके हवाले से बाज़ मामलात में ताकतवर हल्कों की मुदाखलत का इकरार करने के जुर्म में उनके ऊपर यानी उस इल्ज़ाम में उनको नोटिस जारी किया था, और 2008 में उन्हें सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जज के ओहदे से बरतरफ कर दिया था। तो उनका मुकदमा आज भी सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है। तो पाकिस्तान बार काउंसिल के इलामिया के मुताबिक 31 मार्च 2001 को शौकत अजीज सिद्दीकी साहब बतौर सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट के तौर पर इनका इनरोल हुआ था। 20 नवंबर 2011 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज तैनात होने के बाद उनका लाइसेंस उस वक्त मुअत्तल हो गया था क्योंकि वो जज बन गए थे, और फिर उनके वो बाकी सारी कहानी रेस्ट इज द स्टोरी। शौकत अजीज सिद्दीकी को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने बरतरफ करने की सिफारिश की थी और सदर पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी साहब उन्होंने इनकी बरतरफी की मंजूरी दी थी। जस्टिस शौकत सिद्दीकी ने ज़ाहिर ये चैलेंज कर रखा है। तो पाकिस्तान बार काउंसिल ने जो इलामिया जारी किया उसके मुताबिक पाकिस्तान लीगल प्रैक्टिस और बार काउंसिल के रूल्स नंबर 107, 106 और 108 के तहत उनका लाइसेंस बहाल किया गया, क्योंकि वो कहते हैं कि शौकत सिद्दीकी को माली बदअनवानी या अखलाकी बददियानती के जुर्म में बरतरफ नहीं किया गया था जिसके तहत उनका लाइसेंस बहाल ना हो सके। यानी अगर ये दो जुर्म हो,
کوئی وکیل مالی بدعنوانی میں انوالو ہو یا کوئی اخلاقی بددیانتی میں ملوث ہو تو ان کا لائسنس بحال نہیں ہوتا۔ تو آئین کے آرٹیکل 18 کے تحت پاکستانی شہری کسی بھی پاکستانی شہری کو کوئی بھی قانونی پیشہ اختیار کرنے کا حق ہوتا ہے۔ تو یہ ساری صورتحال ہے کہ جناب ارشد ملک کا اعترافی بیان آپ لے لیں، جسٹس شوکت عزیزی کا کیس لے لیں اور جسٹس ثاقب نثار صاحب کی آڈیو لے لیں۔ اگر یہ کسی مہذب ملک میں سامنے آئی ہوتی تو اب تک تمام کرداروں کو سزا ہو چکی ہوتی یا دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو چکا ہوتا۔ مہذب ملکوں میں ادارے سیاسی انجینئرنگ نہیں کرتے، نہ اپنی آئینی حدود سے باہر نکلتے ہیں، لیکن ہمارے یہاں یہ روایت رہی ہے۔ یہاں پہ جاوید ہاشمی بھی جھوٹے ہوتے ہیں، جسٹس شوکت صدیقی وہ بھی جھوٹے نکلتے ہیں، جج ارشد ملک مرحوم وہ بھی جھوٹے ہیں، سابق چیف جسٹس گلگت بلتستان رانا شمیم بھی جھوٹے ہیں، جسٹس قاضی فائز صاحب وہ بھی جھوٹے ہیں، صرف ایک جناب ثاقب نثار صاحب سچے ہیں، جو نہ خلفیہ بیان دینے کو تیار ہے نہ عدالت جانے کو تیار ہیں، اور ان کی اب گردن جو ہے وہ پوری کی پوری پھنسی ہوئی ہے۔ اب یہ پاکستان کے حالات ہے اور اس کی سچویشن ہے، یہ ایک اچھی خبر ہے، اس کو میں اچھی خبروں میں شمار کروں گا۔ جسٹس شوکت صدیقی کا لائسنس بحال ہونا، وہ ایک ووکل پرسن ہے اور بلند بولتے ہیں اور اپنے موقف کو بڑی دیانتداری کے ساتھ سامنے رکھتے ہیں، ان کی شہرت بڑی اچھی ہے، ایک قابل وکیل ہے۔ اب مجھے یوں لگتا ہے کہ پاکستان کے مستقبل کا فیصلہ نہ سڑکوں پہ ہوگا، نہ گلیوں میں ہوگا، نہ چوراہوں میں ہوگا، اس کے باوجود کہ آج بھی لاڑکانہ میں بہت بڑا جلسہ ہو رہا ہے، جو شہید کانفرنس ہے، مولانا فضل الرحمان وہاں سے خطاب کر رہے ہیں، شاہدہ خان عباسی نے خطاب کیا، اور ایک بار پھر لانگ مارچ دھرنے کی باتیں ہو رہی ہے، اور آج بھی کہا گیا اس جلسے کے اندر کہ دسمبر کے پہلے ہفتے میں لانگ مارچ اور اس کا فیصلہ ہو سکتا ہے۔ تو تیاری تو لوگوں نے کی ہوئی ہے کہ جناب یہ سب کرنا ہے، اب کب کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، یہ تو پی ڈی ایم کہہ رہی ہے کہ دسمبر کے پہلے ہفتے میں ہم جا رہے ہیں، لیکن وہ ایک بڑا عجیب اتفاق کہہ لیں یا کیا کہہ لیں کہ جب بھی کرونا کی پہلی لہر، دوسری لہر، تیسری لہر، چوتھی، جب بھی کرونا ملک میں آتا ہے تو پتہ چلتا ہے پی ڈی ایم دھرنا کرنے لگی ہے، لانگ مارچ کرنے لگی ہے، اور پھر اس کے بعد کرونا کی خبریں آنے لگتی ہیں اور پھر وہ سب ٹوٹ جاتا ہے۔ تو اب بھی جب کہ کچھ نہ کچھ معاملات ہو رہے ہیں تو ایک اور چھٹی لہر، پانچویں لہر ملک آ رہی ہے، کرونا کی بڑی خطرناک لہر ہے، اور اس نے جنوبی افریقہ میں آئی کرونا کی نئی قسم، اور اس کے بعد جو ہے پاکستان نے بھی تقریباً 7 ملکوں پہ پابندی لگا دی ہے، سعودی عرب اور یورپی یونین سمیت کئی ممالک نے جنوبی افریقہ ریجن کے لیے اپنے فضائی آپریشن معطل کر دیے ہیں، اور اس کو نئی قسم کو اومیکرون کا نام دیا گیا ہے۔ اس کے بعد عالمی مارکیٹ میں تیل تقریباً 10% گر چکا ہے۔ ایک خبر خاص سب کو دے رہا ہوں، باقی لوگوں کو تو پتہ ہی ہوگا کہ عالمی منڈی میں تیل اب گر رہا ہے، اور یہ پٹرول کی قیمتیں آپ نے بڑھانی ہے نا اگلے 2-4 روز میں، اس کے لیے ذرا احتیاط کریں، ظاہر ہے ہم پہ رحم کریں، احتیاط کیا کرنی ہے، ہم آپ سے التجا کرتے ہیں ہم پہ رحم فرمائیں۔ علی جا دنیا میں دیکھیں پٹرول سستا ہو رہا ہے، آپ مہنگا کرتے جا رہے ہیں۔ اب اس خبر کی جانب جو میں نے شروع میں بیان کی، وہ خبر ظاہر ہے بھی اب تک پہنچ چکی ہے، لیکن اس کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ خبر عامر لیاقت صاحب نے ٹویٹ کیا تھا کل یا پرسوں کیا تھا، شاید کل ہی کیا تھا، کہ اسلام آباد میں بہت کچھ ہو رہا ہے، کوئی ہنڈیاں پک رہی ہے، خوشبو پھیل رہی ہے، پھر انہوں نے کہا اس میں بڑے مسالے ڈالے جا رہے ہیں، کوئی ادھر سے پکڑا کوئی ادھر سے پکڑا، لیکن اس میں مولوی مسالہ کوئی نہیں ہے۔ یہ امپورٹنٹ بات تھی، وہ یہ چونکہ ان کے بارے میں بھی یہ گمان کر لیا گیا ہے کہ وہ بھی کہیں اسٹیبلشمنٹ کے قریب ہیں یا وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے اشاروں پہ چلتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں، جو انہوں نے ان بٹوین دی لائن بات کی کسی پروگرام کے اندر، انہوں نے کہا کہ جناب اسٹیبلشمنٹ کوئی بدلی نہیں ہے، اے غلط فہمی تاڑی جو سمجھ رہے ہیں لوگ کہ یہ بدل گئی ہے اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا اور خان صاحب سے ان کا ڈسکنیکشن ہو گیا ہے یا دوسری طرف رابطہ ہو گیا، تو نہیں بدلی۔ اب یہ ان کا دعویٰ ہے، کیونکہ مجھے یہ لگتا ہے، اب میں اس کا انالیسس کر دیتا ہوں آپ کو، یہ ہو کہہ رہا ہوگا، یہ مجھے لگتا ہے کہ وہ لوگ جو خان صاحب سے ناراض ہے نا، وہ ناراض ہو کے کہیں کسی اور طرف نہ چلے جائیں، تو ان کا ہی کٹ کیا جا رہا ہے، ان کو وہ ایک نئی ٹرک کی بتی انہوں نے بھی دکھائی، جو بڑے ماسٹر ہیں، انہوں نے بڑے کام کیے، بڑے آسانی سے کیے ہیں، وہ لاتے لے جاتے ہیں، ان کو سب آتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں وی آر اسٹل ان دا گیم، نہیں ہے خان صاحب تو نہ صحیح، اگر آپ ان کی حکومت نہیں چلتی، لوگ ان کو نہیں مانتے تو کوئی نہیں، باقی لوگوں کو علیحدہ کریں گے، نیا کھیل کھیلیں گے، تو ان لوگوں کا بھی ایک انہوں نے ڈربہ تیار کر لیا ہے یا کیا جا رہا ہے، جس میں
سنا یہ ہے کہ آئی ایم ناٹ شیور، لیکن یہ بھی میں نے ان کی گفتگو سے اندازہ لگایا کہ چودھری نثار بھی اس میں شامل ہیں، وہ ناراض لوگ بھی شامل ہیں، اور شاید اب یہ بھی بات کی جا رہی کہ حمزہ شہباز بھی گئے ہیں وہاں ملاقاتیں کر اسلام آباد میں، شہباز شریف تو موجود ہی ہے، تو ان کی اپنی ملاقاتیں چل رہی ہیں، وہ اپنا ان کے ساتھ کوئی معاملات کو سیٹل کر رہے ہیں یا اسکور سیٹل کر رہے ہیں واٹ ایور. تو یہ اسلام آباد میں بہت کچھ چل رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ حکومت نے بل منظور کرا لی اور کہانی ختم ہو، کہانی نہیں بھی ختم ہوئی، ابھی تو کہانی شروع ہوئی ہے، چونکہ موسم ٹھنڈا ہو رہا ہے، سردی آ رہی ہے، پھر کورونا نے بھی آنا ہے، تو اب تھوڑا سا وہ جو مومنٹم ہے یہ جانا مارچ اپریل میں ہے، اس سے پہلے مجھے یہ لگتا ہے کہ نہیں ہوگا. لیکن موڈ بہت چینج ہے، یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ زیادہ چیزیں عدالتوں میں سیٹل ہونی ہے، میرا ایسا چھٹی اس مجھے کہہ رہی ہے کہ یہ چیزیں جو کورٹس کے اندر آ رہی ہیں وہ کورٹس کے اندر سیٹل ہونی ہے، چاہے وہ کوئی بھی معاملہ ہو. لیکن اگر وہ جو کہتے ہیں نا، وہ چونکہ سب کو بچہ دیتے ہیں، کسی کو بیبی دے دیا، کسی کو بیبی دے دیا، کسی کو بیبی دے دیا، تو وہ بھی اپنے دکان لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بھی اس وقت بیبی بانٹ رہے ہیں سب کو. تو اسی میں اب ثاقب نثار صاحب والا جو قصہ چل رہا ہے، میں نے آپ کو کل بتا ہی دیا تھا، تو میرا اس کا بھی کسی نے اس کے اوپر تردید نہیں دی کہ ثاقب نثار صاحب کو خود اسٹیبلشمنٹ نے یا ان کے جو ان کے قریبی لوگ تھے، کہ یہ کہہ لیں اسٹیبلشمنٹ نہ کہیں کیونکہ عدلیہ بھی اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہوتی ہے. اب اس میں گڈ کاپ اور بیڈ کاپ والا بھی آپ استعارہ استعمال کر سکتے ہیں. تو کچھ اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، کچھ برے بھی ہوتے ہیں، لیکن بہت سے معاملات میں یہ پچھلے 2-3 سال میں عدلیہ اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ ایک ہی پیج پہ تھی، تو یہ کامن ایک ہی اسٹیبلشمنٹ کہلاتی ہے. تو ان کے حوالے سے یہ تھا کہ اب جنہوں نے ان کو استعمال کرنا تھا وہ کر لیا. یہ میں نے کل کہا تھا اپنی گفتگو کے دوران. اب جو اصل ڈر ان کو ہے، وہ ڈر کی ابھی صرف فضائی بنائی جا رہی ہے، جو میں نے بتایا تھا کہ چونکہ نون لیگ بہت سی ویڈیوز لانا چاہتی ہے. تو میں کل سن رہا تھا ایک اور رپورٹر کسی اور چینل پہ بیٹھے تھے، وہ بتا رہے تھے کہ یہ گفتگو کی ایک اور ٹیپ ہے، وہ ثاقب نثار صاحب اور انیل مسرت کے درمیان گفتگو ہے لندن میں، جب جج صاحب شاید لندن گئے تھے ڈیم فنڈ کے لیے کسی اور کام کے لیے، تو انہوں نے وہاں اپنے کارنامے گنوائے تھے کہ کیسے ہم نے یہ کام کیا اور کیسے نہیں کیا. تو یہ لندن میں کوئی ویڈیو ریکارڈ ہوئی ہے، کوئی آڈیو ریکارڈ ہوئی ہے، واللہ عالم. لیکن اس کے بارے میں بھی کلیم ہے مارکیٹ کے اندر کہ یہ بھی آ رہی ہے، اور یہ بھی بڑے خطرناک ویڈیو، ہر ویڈیو کے ساتھ خطرناک لگا دیا جاتا ہے. تو اب ظاہر ہے ثاقب نثار صاحب کی 10 ویڈیو آ جائے، آڈیو آ جائے، وہ تو کھل گیا، کٹا تو کھلا ہوا ہے، وہ تو نظر آ گیا کہ یہ بھینس جو ہے یہ دودھ اس لیے نہیں دیتی کہ کٹا اس کے قریب باندھا ہوا ہے اور وہ کٹا اس کا دودھ پی جاتا ہے. تو وہ کٹا تو پتہ لگ گیا ہے، لیکن اب کوئی بھینس کو یا کٹے کو دور کرے گا تو بھینس بچے گی نا. تو وہ یہ کیس اس وقت یہ ہے کہ انہوں نے بتا دیا کٹا موجود ہے جناب، دودھ یہ پیتا ہے، پی رہا ہے. اب آپ جتنی مرضی ویڈیو لے آئے تو ان کی انٹینسٹی اور ان کی شدت جو ہے وہ دوستوں کا خیال ہے کہ وہ اب اتنی نہیں ہوگی. اب پتہ لگ گیا جناب کہ جس کے بارے میں پتا نا کہ یہ گرا کٹ ہے، یہ چور ہے، یہ اٹھائی گرا ہے، اس پر 2 بار جاتے اور بھی ڈال دو تو کہتے ہیں جی پہلے ہی ہے جگہ سے. تو اب ڈال دے ثاقب نثار صاحب 2-4 اور ویڈیوز آڈیوز تو کہیں گے جناب پتہ تو ہے ادھر. اب لوگ نکال رہے ہیں. کل میں نے جیو دیکھا اور جیو کے اوپر بھی ہمارے دوستوں نے، شاذب خاندادہ نے کہا میں نے 85 تقریریں سنی ہیں اس کی اور ڈھونڈا ہے، پوری اپنی لائبریری کھنگال ماری ہے، تو مجھے وہ الفاظ نہیں ملے جیسے ثاقب نثار صاحب کو جو مریم اور ان کے حوالے سے کی تھی. لیکن انہی کے چینل کے اوپر ایک نیا پاکستان کے نام سے جو شہزاد اقبال شروع کرتے ہیں، انہوں نے اس سے پہلے کہہ دیا کہ جناب یہ تو فلاں جگہ سے فلاں لفظ اٹھایا گیا. تو بڑا بیلنس کیا جیو نے، ایک طرف ثابت کیا کہ نہیں یہ ویڈیو جعلی ہے، آڈیو جعلی ہے، اور دوسری طرف یہ ثابت کیا کہ نہیں یہ آڈیو اصلی ہے. تو بیلنس ظاہر ہے مجبوری ہے، بیلنس کرنا پڑتا ہے. تو انہوں نے بیلنس کر لیا. اب وہ لوگ کنفیوز ہو گئے کہ اب شہزاد اقبال صاحب بھی کو بہت بڑے ریسرچر نہیں ہے، ان کو بھی کسی نے کہا ہوگا یہ ٹوٹے چلا دو، جیسے میں نے بتایا تھا سبا والوں کو دیے تھے. تو یہ ساری سچویشن چل رہی ہے. پاکستان میں لوگ بھوک اور مہنگائی کی وجہ سے خودکشیاں کر رہے ہیں، پیٹرول آپ کے سامنے ہے، اور یہاں دنیا مر رہی ہے، اور کچھ لوگ لندن میں مہنگی جگہوں پہ شاپنگ کر رہے ہیں، اربوں روپے کما رہے ہیں. لندن مرادی جو حکومت کے لوگ، اب وہ تو بیٹھے ہی ہوئے جو لندن میں بیٹھے ہیں، کچھ لوگ یہاں سے بھی جا رہے ہیں سیر و تفریح کے لیے اور وہاں سے بہت کچھ خریدا جا رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. اور دیکھنا یہ کہ اب اگلے چند دنوں میں جو ہنڈیاں پک رہی اسلام آباد کے اندر، اس کے اندر جو خوشبو اٹھ رہی ہے
وہ ہنڈیا کے اندر کچھ ہے بھی یا نہیں، وہ غریب عورت کی طرح ہنڈیا میں پانی ڈال کے اور اس میں چند کنکر ڈال کے اوپر ڈھکن دے کے اس کی بھاپ سے بچوں کو خوش کیا جا رہا ہے کہ کچھ پک رہا ہے، کچھ نہ کچھ پک رہا ہے، تمہاری بھوک کا اہتمام ہو جائے گا. کیونکہ وہ جو بھوکے لوگ ہیں جن کو چاہیے، وہ جو الیکٹیبل ہے، جو ہمیشہ ہر حکومت میں ڈھونڈتے ہیں ساڈا کیک حصہ کتنے ہوئے، تو ان کو وہ اس وقت انہیں پتا کہ یہ تو لٹیا ڈوب رہی ہے، تو آگے کتنے جانا ہے. آگے نون لیگ تو لفٹ کرا نہیں رہی، وہ کوئی کندھا دے نہیں رہی، پیپل پارٹی والوں کو چانس کو نہیں لگتا. اگر آپ ملا جلا کے بانمتی کا کنبہ بنا بھی دے تو بات بن نہیں رہی. تو نئی کو پارٹی بنا دیں تو نئی پارٹی کا ایک ان کو دکھا دیا گیا ہے اور ان کو بتایا گیا کہ نہیں، وی آر اسٹل ان دا گیم، وی آر ناٹ آؤٹ آف دی گیم. یہ ایک طرف یہ چل رہا ہے کہ وی آر ان دا گیم، اور دوسری طرف دوسروں کو کہا جا رہا ہے کہ وی آر آؤٹ آف دی گیم، ہمارا کام ہی نہیں ہے، بدل گیا بندہ، ایک چلا گیا، نیا آ گیا، نئی قیادت، نئی سوچ، ڈسٹنس فرام پالیٹکس. تو دوسری طرف یہ چل رہا ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی. کل پھر حاضر ہوں گے مزید خبروں تبصروں تجزیوں کے ساتھ. پروگرام اختلاف رائے سے افتخار کا آدمی کو اجازت دے. اپنا بہت بہت خیال رکھیے.